बैक नाजरीन, चौधरी साहब ने अभी खुद ही मेरे से सवाल करवाया है, अब खुद ही उसको उन्होंने जवाब देना है कि मरियम साहब वो मेरी सेशन फेलो थी, मैं ये मानता हूँ। हमारा जो एकेडमिक सेशन देखता है, हम एक कॉलेज में नहीं पढ़े। जी चौधरी साहब नहीं थे। नहीं वो मतलब क्लास फेलो एक ही ईयर है। जी जी आगे। माल तो फिर हमने भी रखा होता है ना आपका ट्रैक। जी जी मुझे अच्छी तरह पता। मैं कह रहा हूँ मेरे अहम तरीन जराए ये कह रहे हैं कि मरियम साहबा और उनके वाले साहब जो लंदन में बैठे हुए इंतजार कर रहे हैं कि कब कॉल आए, लाइक जनरल डी गॉल ऑफ फ्रांस कि जी मुल्क संभालें, तबाह हो गया है खुदा ना खास्ता, तो फिर मैं वहां से जहाज के जरिए पहुंचूं और गलियां हो जाए सुनिया में नवाज जी फिरे। वैसे वो दोनों का ये है लेटेस्ट कि हमारे साथ होहात किया जा रहा है। कुछ परिंदे जो है खाबर घुमन के पसंदीदा वो ले गया जहांगीर तरीन, कुछ ले गए आसफ अली जरदारी और कुछ ले गए फवाद एंड कंपनी। तो सानू की मिलिया दस मैं की प्यार विचों कटिया सर तेरे नहीं करारा मैनू पटिया। चले देखते हैं जी। वो बिल्कुल आपकी बात 100% दुरुस्त है, परेशानी बनती भी है क्योंकि आप लग तो यही रहा है ना, पहले उनको लग रहा था शायद ना सानू कोई परिंदे दे रहे हो ना कोई छतरी दे रहे हो, तो हो गिर रहा साढ़े करूँ की हो। चले जय साहब, ये तो सारी असेसमेंट दे रहे हैं कि जो आइंदा इंतखाबात के अंदर के जरिए एक मखलूत हुकूमत ही बनेगी। और फिर मैं सुन रहा था वो कायरा साहब कह रहे हैं कि फोन शून कर लें, खान साहब राना सनावत साहब मशवरा दे रहे हैं कि अगे अल्लाह ताला दे कोई उधर झांक के आए ने। देखें सियासत के अंदर सारी की सारी आपको पता गेम प्लान ही होता है। चलें अब लेट्स सी, क्योंकि सारी विशफुल थिंकिंग है। दिस इज ऑल विशफुल। अच्छा ये जो चॉइस साहब सारी की सारी लाइक सो मेनी ऑफ माई इंडाज प्रूव्ड रॉन्ग। चलें ये जो सारी की सारी विशफुल थिंकिंग है, ये इसका इन्हिसार नाजरीन ये है, ये जो बजट बनाया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद है अली मलिक साहब, हमारे मायनाज एनर्जी सेक्टर को कवर करते हैं, रिपोर्टर हैं। शुएब निजामी साहब को आप इससे पहले अलीम मलिक जी जी। तो सबसे पहले अली मलिक साहब बहुत शुक्रिया, आप शो में आप पहली दफा आए हमारे शो के अंदर। एक तो ये बताइएगा कि आजकल इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो पेट्रोल और गैस की प्राइसेस काफी नीचे आई हुई हैं, यहाँ पे भी थोड़ी सी गिरी हैं। अभी हम कितनी उसके ऊपर सब्सिडी दे रहे हैं, IMF कितनी मांग रहा है? अगर IMF की शराइत मान के हमने ये इसके ऊपर प्राइसेस बढ़ाई थी, तो एक तरफ कहते हैं IMF को हमने छोड़ दिया, दूसरी तरफ कहते हैं कि नहीं IMF की शराइत मानी है। हो क्या रहा है, ये सारी गेम है क्या? देखें खबर साहब, जो बात है पेट्रोल की या जो पेट्रोलियम प्राइसेस की, अगर हम देखें LNG देख लें, हम कोल देख लें, हम मेजर हमारा एक तो ये कि हमारा इंडस्ट्रियल ग्रोथ इतनी है नहीं, हमारी इंडस्ट्रियल जो प्रोडक्शन है वो नहीं है, क्योंकि इंडस्ट्रियल पैकेज जो था वो हम पहले विड्रॉ कर चुकी है ये गवर्नमेंट। सबसे बड़ा इन्होंने नुकसान अपना ये किया कि जो कोई पैदावार थी भी सही, इंडस्ट्री चल रही थी, वो भी वापस हो गई, पैकेज खत्म हो गया। अब पेट्रोल पहले देखें कि बढ़ा कितना है। हमारे यहाँ कहा तो जाता है कि इंटरनेशनल मार्केट के हिसाब से चल रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम नहीं चलते होते। हमने देखें कि इंटरनेशनली जब मार्केट्स जो चल रही थी उसके साथ साथ हमने जो लेवी है वो भी उसको एक एक्सट्रीम पे ले गया, जो कि हमने IMF के साथ कमिट किया हुआ था। अब अगर आप देखें तो आज की एज ऑफ टुडे देख लें तो जो आलमी सतह पे जो क्रूड चल रहा है वो तकरीबन मोर और लेस $74 पे चल रहा है, पहले 74 पे पहुंच गया। तो इसमें उसका अगर हम रियल टाइम में देखें तो शायद उसका बेनिफिट इतना आवाम को नहीं दिया जा रहा जितना कि दिया जाना चाहिए था। साथ में टैक्सेशन की भरमार की गई है, आम आदमी को उसने इतना अफेक्ट कर दिया है कि आप जो आपका एक इंडस्ट्रियल ग्रोथ थी वो रुक गई है। फिर साथ में आपने IMF का हवाला दिया, IMF की कंडीशन पे आपने जो PTI दौर में इंडस्ट्रियल सपोर्ट पैकेज दिया गया था, आपने वो विड्रॉ कर लिया। शायद आपको उसका इतना फायदा नहीं है, लेकिन नुकसान एटलीस्ट आपको जरूर हुआ है कि जो आपका LSM है, पिछले हम देख रहे हैं कि 4-5 माह से तो आपकी टेक्सटाइल की जो टेक्सटाइल है वो आपकी ग्रोथ है वो रुकी है, वो आपकी नेगेटिव जा रही है, तो आपका ज्यादा उसका नुकसान हुआ है बजाय इसके कि आपको फायदा होता है। और अभी भी जो गवर्नमेंट है एज ऑफ टुडे पेट्रोल पे काफी अवाम को सब्सिडाइज कर सकती है इनकेस दे वांट टू। अच्छा शुएब साहब, आज मैं खबर देख रहा था, कल आपने देखा कि पार्लियामेंटेरियंस के लिए एक उनके जो डेवलपमेंट स्कीम्स के लिए पैसे रखे गए 90 अरब रुपए गालिबन, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। जी 70 अरब रुपए रखे गए थे और 111 तक पहुंच गए। 111 तक पहुंच गए। अच्छा अब खबर आ रही है कि जो सूबाई हुकूमतें हैं वो भी जब बजट मेकिंग में अपने असेसमेंट दे रही हैं वफाकी गवर्नमेंट को कि इतना भी ये पैसा हम यहाँ पे लगाएंगे, अब वो भी जा रहे हैं इन्हीं तरक्याती स्कीमों के ऊपर। एक जो है ना इलेक्शन ईयर बजट हमें नजर आ रहा है। जी यही हम देख रहे हैं, जो आज APCC हो रही है उस पर फोकस जो है वो आहिस्ता आहिस्ता इलेक्शन की तरफ विफाक के बाद सूबों का भी नजर आ रहा है। और हम ये देख रहे हैं तकरीबन 1560 अरब रुपए जो वो
رکھے جا رہے ہیں جو کہ پچھلے سال 1300 کروڑ ارب روپے تھے, اور جو اوور آل پارٹنر کا پی ایس جی پی ہے جو پچھلے سال 2135 ارب تھا, اس دفعہ جو ہے 2458 ارب روپے کا اوور آل پی ایس جی پی, یعنی کہ ایک بڑا پی ایس جی پی نظر آ رہا ہے, تقریباً 10 سے 12% تک اس میں اضافہ ہو رہا ہے. تو ساتھ ساتھ جو ہے وہ یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ سندھ سب سے آگے نظر آیا ہے. جو سندھ کا لاسٹ ایئر کا ترقیاتی بجٹ تھا 355 ارب تھا, اس دفعہ 612 ارب روپے خرچ کرنے کے لیے سندھ تیار بیٹھا ہے کیونکہ الیکشن ایئر ہے. اسی طرح جو ہے وہ کے پی اس کا بجٹ بڑھ رہا ہے. جو بلوچستان گورنمنٹ ہے اس کا 143 بلین کا ترقیاتی بجٹ تھا, جس کو وہ بڑھا کر تقریباً 250 ارب روپے تک لے کے جا رہے ہیں. تو سندھ اور بلوچستان جو ہے وہ بڑا فوکس کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ اگر ہم وفاق کی بھی بات کریں تو وفاق پہ تقریباً 200 ارب روپے اضافے کی کوشش کر رہا ہے ترقیاتی بجٹ کے اندر, جبکہ ان کی جو استعمال کرنے کی صلاحیت ہے ترقیاتی بجٹ کو وہ بہت سلو ہے. 10 مہینے میں تقریباً 350 ارب روپے خرچ ہوئے, ابھی آدھا پی ایس جی پی جو ہے وہ اس فسکل ایئر کا رہتا ہے. تو اس کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو 200 ارب روپے اور بھی یہ خرچ کرنا چاہیں گے. خاص طور پہ اب جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ترقیاتی اسکیمیں پارلیمنٹرینس کی تھیں اس کے لیے فنڈ جو ہیں وہ تقریباً 90 بلین روپیز کے رکھے جا رہے ہیں, جو اس سال میں 111 ہو رہے ہیں, جبکہ صحت کے لیے صرف 20 ارب روپے رکھے جا رہے ہیں. اسی طرح جو انفراسٹرکچر ہے اس کے لیے تقریباً 360 ارب روپے رکھے جا رہے ہیں. تو ایک طرف ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فسکل سپیس موجود نہیں ہے, پیسے نہیں ہیں, دوسری طرف یہ جو سارے کا سارا جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ بجٹ کے حوالے سے پیسے رکھے جا رہے ہیں, دس از سم تھنگ ویری مطلب یہ کوئی مطلب یہ کہ ایک سیلف کانٹراڈکٹری گورنمنٹ کی طرف سے اقدامات لگ رہے ہیں. اصل میں وہ جو ہم جس آئی ایم ایف کے امبریلا کے اندر تھے نا, وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ہٹ رہی ہے ہمارے اوپر سے. تو اس لیے ہم کوشش کر رہے ہیں, ہماری حکومت یہ کوشش کر رہی ہے کہ کس طرح دوست ممالک سے قرضے لے کر یا اس کا پیکج لے کر اس آئی ایم ایف سے جان چھڑائی جائے فار دا ٹائم بینگ. لیکن زیادہ لوگوں کو تو یہی خیال ہے کہ واپس آپ کو جانا ہی پڑے گا. مفتاح اسماعیل صاحب جو بیان دے رہے ہیں, اچھا علی ملک صاحب ہر ہفتے, اچھا جی صاحب ہر ہفتے ہمارے پاس جو مہنگائی کے اعداد و شمار آتے ہیں وہ علی ملک صاحب لے کے آتے ہیں, یہ شماریات کا سیکٹر اس کو بھی کور کرتے ہیں. میں بھی ان سے سوال کروں, آپ بھی پوچھ لیجیے گا. ہم جو ہے ملک کی تاریخ 76 سالہ تاریخ میں سب سے زیادہ افراط زر کا شکار ہیں. مہنگائی ہماری شہری اور دیہاتی علاقوں میں انپریسیڈنٹڈ ہے, 52% اور 38% بالترتیب. تو آنے والے جو ہے کون سا وقت ہوگا, کون سے مہینے ہوں گے اس کے اندر کوئی ہمیں کوئی تھوڑی سی ریلیکسیشن ملے گی, یا یہ تواتر آنے والے دنوں کے اندر یہ تسلسل چلے گا؟ دیکھیں مہنگائی کی وجوہات ایک تو ایڈمنسٹریٹو ہے کہ ایڈمنسٹریٹو ہوتا ہے کہ اب دیکھیں کہ ایک چیز جو منڈی میں آتی ہے اس وقت اس کا ریٹ کچھ اور ہوتا ہے, جبکہ وہ جب ایک دکان پہ پہنچ جاتی ہے اس کا ریٹ کچھ اور ہو جاتا ہے. ایڈمنسٹریٹو میجر ایک تو آ گیا. سیکنڈ یہ کہ ہم ایک ایگریکلچرل ہم ایک زرعی ملک تھے, ہمارا انحصار جو ہے وہ زراعت پہ تھا. ہمیں جو ٹماٹر ہے وہ گاؤں سے مل جاتے تھے, آ جاتے تھے, سبزیاں مل جاتی تھی. اب اگر ہم دیکھیں کہ ہمارا جو امپورٹ بل ہے وہ کہاں پہ کھڑا ہے, تو ہم بلین آف ڈالرز جو ہے وہ ہم اپنے امپورٹ پہ لگا رہے ہیں. ہم دالیں باہر سے منگوا رہے ہیں, ہم اپنی جو ہمارا یوریا ہے وہ ہم باہر سے منگوا رہے ہیں. تو ہمارا جو پروڈکشن کاسٹ ہے, پھر یہ ہے کہ پہلے زراعت میں یہ ہوتا تھا کیا ہے کہ جی آپ نے بجلی سے کنیکشن لے لیا, آپ نے جو ہے اپنی پروڈکشن سٹارٹ کر دی, اپنے فصلوں کو پانی دے رہے ہیں. اب اپنی بجلی اس حد تک مہنگی کر دی ہے کہ کوئی افورڈ ہی نہیں کر سکتا. آپ پہلے ایک انجن لگا لیتے تھے ڈیزل سے, ٹھیک ہے جی آپ اپنی فصلوں کو پانی دے رہے ہیں. اب وہ ایک کامن مین جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتا کیونکہ کاسٹ آف پروڈکشن اتنی بڑھ گئی ہے, جس کو آپ نے بڑھا دیا ہے. آپ نے بڑھایا تو آئی ایم ایف کے اشارے پہ یا جو بھی آپ نے کیا ہے نا, لیکن اس کو آپ اتنا بینیفٹ نہیں ملا جتنا کہ آپ نے لاس کیا ہے. کہ زرعی ملک ہونے کے ناطے ایک تو آپ ڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں, اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کی جو کاسٹ ہے جو آپ کو ایک آپ مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے اور مطلب یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر آپ اس پرائس کے اندر زیادہ ڈکریز ہمیں کوئی نظر نہیں آ رہا. اگرچہ کچھ ہنگامی اقدامات نہ کیے گئے, ایگریکلچر سیکٹر جو ہے جس پہ سبسڈی دی جا رہی تھی مزید نہیں دیتے, فارمر کو اب سبسڈائز نہیں کرتے, یوریا کے حوالے سے اب اقدامات نہیں کرتے. اگر کوئی ایمرجنسی بیسس پہ ہنگامی بنیادوں پر اقدامات نہ کیے گئے تو سر دست ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا کہ ہم اس کو کنٹرول کر سکیں گے. اچھا جو صاحب بالکل اوور ٹو یو, لیکن وہ 2 دن پہلے آپ کو یاد ہے رادر کل ہی جو ہم نے خبر کی تھی کہ ڈالر بڑا ماشاءاللہ جو ہے کمزور ہوا ہے روپے کے مقابلے میں, تو آج پھر کچھ واپس 300 پہ پہنچ گیا, جو آپ کا یہ خدشہ تھا. اوور ٹو یو, آپ علی ملک صاحب اور شیب سے جو ہے سوالات کر سکتے ہیں. علیم ملک صاحب کی جو خوش فہمی ہے نا کہ جی یہ اقدامات ہو جائیں اور مارکیٹ فورسز میں یہ ہو جائے اور فلاں کر لیں تو ڈمکان کر لیں, اور پہلے سب سے نیت اور ارادہ منصوبہ کہ ہم نے عوام کی, غریب آدمی کی 2 وقت روٹی کا بندوبست کرنا ہے. یہاں خدمات اور سروسز اور گڈز اینڈ سروسز کی بہتات کرنی ہے. غریب بھوکے نہ مریں,
ہم نے ایران اور مصر جیسے معاشروں میں دیکھا ہے کہ خاور گومن کو 4 روٹیاں چاہیے، وہ 4 لے لے. علیم ملک صاحب کو 6 چاہیے، ان کو 6 لے لیں. غلام حسین کو 8 چاہیے، وہ یہ لے لیں. سبسڈائزڈ لوگوں کے لیے فوڈ آئٹم. یہاں جو آپ کر رہے ہیں نا، پہلے تو آپ نے کرنا ہی کچھ نہیں. لوگ بھوکے مر رہے ہیں. اس کا نتیجہ یہ ہوگا کل پرسوں ترسوں یہ والکینک ایرپشن ہوگی جو کسی کے بس میں نہیں ہوگی. معاف کرنا.